सलाम। मेरा नाम नईम मसीह। तो इसलिए आज हमारा प्रोग्राम जो यूट्यूब पे चल रहा है जय मसीह की, उसके लिहाज से आज हम आपके सामने हैं ताकि अंजीली बयान को लेकर, खुदा के कलाम को लेकर, ताकि बहुत सी रूहें बचे और खुदा के तख्त के पास उनको लेकर आए ताकि वो अपनी जिंदगी के लिए तैयार हो जाएं। तो आइए इस प्रोग्राम का आगाज करते हुए पहले हम खुदा की हजूरी में झुकेंगे, उसको मुबारक कहेंगे। वो जो हमारी निजात, हमारी कुव्वत, वो जो हमारा भरोसा और हमारे ईमान की तकवीयत है। आइए अपने सर को झुकाएं, आंखों को बंद करें, जिंदा खुदा की हजूरी में झुकेंगे, उसी को मुबारक कहेंगे। कदूस आसमानी बुजुर्ग खुदा, जलाल के बादशाह, इस वक्त इस लम्हात के लिए तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तू जो पाक है खुदा, हर एक पाक चीज तुझी से आती है। कि जलाल के बादशाह तूने ये मुमकिन किया ताकि खुदा इस चैनल की वसीला से खुदा हम बहुत से लोगों तक खुदा तेरे कलाम को लेकर जाएं, ताकि बहुत सी रूहें बचे और खुदा कसरत से वो अपनी जिंदगी पा सके। अब आप खुदा तो अपने खादम को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करना। खुदा जो लोग खुदा बेटियां और बेटे खुदा कसरत से जो इस वीडियो को देखें तो यीशु के नाम से वो बरकत पाए खुदा, और कसरत से वो खुदा तेरे जलाल को जाहिर करे खुदा। इस सारे वक्त के लिए, सारे प्रोग्राम के लिए खुदा तेरे जलाली हाथ को मानते हैं खुदा, तेरी कुदरत को मानते हैं खुदा। तू कसरत से आ खुदा, तू बरकत दे। कसरत से आ खुदा पाक तेरी मिन्नत करते हैं, कसरत से आ खुदा पाक तेरी मिन्नत करते हैं। ओ राखा ला शाखा रबु रोसा बाबा बाबा बराशो, यीशु के नाम से कसरत से आओ। राखा ला शाबा बाबा बाबा राजोर, यीशु के नाम से तेरा जोर, तेरी कुदरत आए। ये दुआ मांगते हैं तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम से, आमीन। तो आज का जो मजमून है, जो खुदा के कलाम को जो खुदा का खादम लेकर आने वाला है, वो तौबा के तलक से, ताकि इस कलाम के वसीला से बहुत सी रूहें बचें, ताकि खुदा के अंजीली बयान को बढ़ा सके, और इस कलाम के वसीला से बहुत सी रूहें जब खुदा के तख्त के पास आए और अबदी जिंदगी पा सके। तो खुदा के खादम जो बड़ी मेहनत के साथ खुदा की खिदमत कर रहे हैं, बड़ी ईमानदारी के साथ खुदा की खिदमत कर रहे हैं, ताकि खुदा के कलाम की बढ़ोतरी हो, और खुदा के खेत में जो काम कर रहे हैं ताकि खुदा के बीज को बखेरे, ताकि बहुत सा फल आए। फल कौन सा है? वो खुदा की रूहें हैं, जो कसरत से जो भटकी हुई रूहें थी, क्योंकि इस चैनल का मजमून भी यही है, ताकि बहुत सी भटकी हुई रूहें खुदा के पास आए और नजात पाएं और अबदी जिंदगी को पा सके कसरत से। और खुदा के खादम पास्टर नासिर अफजाल जो खुदा की खिदमत कर रहे हैं, इस मेहनत को जारी कर रहे हैं ताकि बहुत सी रूहें बचें। इसलिए कि इस अल्फाज को हम बार बार इसलिए कह रहे हैं ताकि आप जब ये कलाम को सुने और खुदा पर ईमान लाएं, और इस ईमान की कुदरत के वसीला से आप नजात पा सके। जब वो खुदावंद यीशु हवा में आए तो आप उड़कर उसका इस्तेमाल करने वाले बन सके। तो आइए हमारे दरमियान खुदा के खादम पास्टर नासिर अफजाल साहब मौजूद हैं, उनके वसीला से खुदा की आवाज को सुनेंगे। खुदावंद के जिंदा जलाली और कुदूस और वफादार नाम में आप सब की सलामती हो। जिस तरह भाई नईम ने दुआ की और उस मजमून को खुदा के मज़बा ऊपर दोहराया, और आज मैं खुदा का खादम, हम खुदा के कलाम की तौबा पर मनादी करेंगे, ताकि हमारी ख्वाहिश है इस तरह खुदा के रूह ने हमें उभारा है, ताकि हम खुदा के कलाम के वसीला से बहुत सी रूहों को जीत सके और खुदा के खेत में काम कर सके। मेरे साथ निकालिएगा खुदावंद के जिंदगी बख्श कलाम में से नया आहदनामा, मुकद्दस रसूलों के ईमान, उसका 2 बाब और उसकी 38 और 39 आयत की कलाम पाक की शहादत हासिल करेंगे। खुदा के कलाम में लिखा है, पतरस ने उनसे कहा कि तौबा करो और तुम में से हर एक अपने गुनाह की माफी के लिए यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा ले, तो तुम रूह कुदस इनाम में पाओगे। इसलिए कि ये वादा तुम और तुम्हारी औलाद और उन सब दूर के लोगों से भी है जिनको खुदावंद हमारा खुदा अपने पास बुलाएगा। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदावंद की कसरत की आसमानी बरकत आए, आमीन।
तो आज का जो हमारा मजमून है वो तौबा है। मैं खुदा का खादम, मैं चाहता हूं कि हम तौबा पर मनाती करें। तो मेरे अज़ीज़ों, तौबा जो है, तौबा अरबी जबान का लफ्ज है। तौबा के लिए जो अबरानी जबान में जो लफ्ज इस्तेमाल हुआ वह है शुभ। इसके लफ्जी मानी है वापस फिर जाना, पछताना, शर्मिंदा होना। और दूसरा लफ्ज जो अबरानी का इस्तेमाल हुआ है तौबा के लिए वह है नाहम। और उर्दू के मैनियों में यानी रजुलाना, वापस जाना, तौबा करना। मेरे अजीजों, अगर ताल मुसल उसका सफ़ा नंबर 265 पर मेरे अजीजों लिखा हुआ आपको मिलेगा कि तौबा वो फेल है जिससे इंजील का आगाज हुआ, यानी इंजील शुरू ही तौबा से हुई है। मेरे अजीजों, तौबा के लिए जो यूनानी का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है वह है मेटानोया या मेटानोया, जिसके मानी है जहन का बदल जाना, वापस मुड़ना। और जिस तरह फौजी इस्तिलाह है यानी 180 डिग्री से वापस मुड़ जाना, यानी अबाओ तरन हो जाना, यानी जिधर हमारा पीछा है उस तरफ मुंह कर देना। ये जो नोया है अंग्रेजी में रिपेंटेंस इस्तेमाल हुआ है, जिसके मानी है शर्मिंदगी। जिसके मानी है शर्मिंदगी, यानी अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होना। फिर पछताना लिखा है, फिर तासुब लिखा है, फिर अफसोस लिखा है। जो कुछ हम जिंदगी में बुरे काम करते रहे हैं उस पर अफसोस करना। मेरे सीधो नाए अहदनामा के मुताबिक गुनाहगार का गुनाह के बारे में अपने ज़हन को तब्दील करना, अपने ज़हन को तब्दील करना। आमीन। तो मेरे अजीजों, अगर हम पैदाइश 2 से 4 बाब को पढ़े तो खुदा ने इंसान को जिस बात से मना किया उस पर वो कायम न रहा और रूहानी जिंदगी में मर गया जब उसके अंदर गुनाह की नेचर आ गई। और जब खुदा ने उन तीनों की अदालत की, यानी मर्द, औरत और सांप, उन्होंने अपनी गलती तस्लीम करने की बजाय एक दूसरे पर इल्जाम तराशी की। और आज भी अगर दुनिया में हम देखें, लोग अपने गुनाहों को छुपाने की कोशिश करते हैं, दूसरों पर उंगलियां उठाते हैं। गुनाह की वजह से इंसान के अंदर 3 चीजों ने जन्म लिया मेरे अजीजों। पहले नंबर पर जिस्म की ख्वाहिश, दूसरे नंबर पर आंखों की ख्वाहिश और जिंदगी की शहरी। लेकिन खुदा ने इंसान को इसलिए बनाया था कि जिधर भी इंसान जाए उसको जमीन पर उसके बेटे की सूरत नजर आए। लेकिन मेरे अजीजों, आदम और हवा ने जब गुनाह किया तो गुनाह करने के बाइस उसने खुदा की सूरत को बिगाड़ दिया, क्योंकि इंसान खुदा की छवि और सूरत पर बनाया गया था। इसलिए खुदा के कलाम के अंदर लिखा है कि जब आदम और हवा को खुदा ने बनाया तो अपनी सूरत और छवि पर पैदा किया। लेकिन जब गुनाह इसके अंदर आया, बदी इनके अंदर आ गई, शर्मिंदगी इनके अंदर आ गई, डर इनके अंदर आ गया, खौफ इनके अंदर आ गया, तो मेरे जीदो खुदा के कलाम के अंदर लिखा है पैदाइश 5 बाब उसकी पहली 3 आयतों में, जहां पर आदम का नस्ब नामा शुरू होता है, तो लिखा है, मेरे साथ निकालिए पैदाइश 5 बाब और उसकी 3 आयत। खुदा के कलाम में लिखा है, और आदम 130
वर्ष का था जब उसकी सूरत व शबी का एक बेटा उसके यहाँ पैदा हुआ और उसने उसका नाम सेत रखा। मेरे से तो आदम खुदा की सूरत और शबी पर था, लेकिन जब आदम ने गुनाह किया तो जब सेत पैदा होता है तो वो आदम की बिगड़ी हुई सूरत पर पैदा होता है। और मेरे अजीजों, लेकिन इंसान गुनाह करने यानी कलाम की नाफरमानी करने से खुदा के बेटे की सूरत को इसने बिगाड़ दिया। पहले किस सूरत पर था? ये खुदा की सूरत पर था, लेकिन जब गुनाह की नेचर इसके अंदर आई तो इसकी रूहानी सूरत बिगड़ गई और जब सेत पैदा हुआ तो मेरे अजीजों वो आदम की सूरत और शबी पर पैदा हुआ। लेकिन खुदा फिर भी इंसान से प्यार करता रहा। वो चाहता था कि इंसान मेरे कलाम को समझे और तौबा करे, रजू लाए। तो मेरे अजीजों, खुदा ने बागे अदन के अंदर से आदम और हवा को बाहर निकाल दिया, सांप को भी बाहर निकाल दिया। और मेरे अजीजों, जैसे जैसे दुनिया आगे बढ़ी, एक वक्त आया जब खुदा के कलाम के मुताबिक हर एक शख्स ने जो जमीन पर जिंदगी गुजारता था, उन्होंने अपने तरीकों को बिगाड़ दिया, उन्होंने अपने तरीकों को बिगाड़ दिया। और मेरे अजीजों, नूह खुदा का बंदा, कलाम के अंदर लिखा है कि नूह रास्तबाज था, उसके जरिया से कलाम की मुनादी करवाई और खुदावंद यीशु मसीह का रूह खुद नूह के अंदर होकर मुनादी करता रहा। अगर हम इस हवाले को देखें, क्या नूह अकेला मुनादी करता रहा? नहीं, मेरे से तो खुदा के कलाम के मुताबिक लिखा हुआ है कि खुदावंद मसीह का रूह नूह के अंदर रहकर मुनादी करता रहा। मेरे साथ निकालिएगा मुकद्दस पतरस रसूल का खत, उसका 1 बाब उसकी 10 और 11 आयत की कलाम पाक की शहादत हासिल करेंगे तो खुदा के कलाम के अंदर लिखा हुआ है, इस नजात की बाबत उन नबियों ने बड़ी तलाश और तहकीक की जिन्होंने उस फजल के बारे में जो तुम पर होने को था नबूवत की। उन्होंने इस बात की तहकीक की कि मसीह का रूह जो उनमें था, हालेलुया, और बेहतर से मसीह के दुखों की और उनके बाद के जलाल की गवाही देता था, और वो कौन से और कैसे वक्त की तरफ इशारा करता है। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े सुने और जाने पर खुदा उनकी कसरत की आसमानी बरकत आए। तो मेरे से तो खुदा के कलाम में वाज़ेह तौर पर लिखा है कि नूह के अंदर मसीह का रूह मुनादी कर रहा था, मसीह का रूह खुद उसके अंदर रहकर मुनादी कर रहा था। ये खुदा का मोहब्बत का इजहार था, ये खुदा के प्यार का इजहार था। और मेरे से तो मुनादी क्या हो रही थी? तौबा करो। किससे तौबा करो? गुनाहों से तौबा करो, अपने तरीकों को ठीक करो। और मेरे से तो नूह चला चला कर कह रहा था, मसीह का रूह उसके अंदर ये नबूवत दे रहा था कि तूफान आने वाला है, तूफान आने वाला है। लेकिन मेरे जो लोगों ने उसको एक मजाक सा समझा। और मेरे अजीजों, वो सही समझते थे कि इतनी बड़ी कश्ती बना रहा है और ये बुढ़ा इतनी बड़ी कश्ती कहाँ लेकर जाएगा, इतना पानी कहाँ से आएगा। जे अगर खुदा ऐसी खिड़कियां भी खोल दे तो मेरे अजीजों इतना पानी नहीं आएगा। ये उसकी गलत फहमी थी, वो गुनाह के अंदर अंधे हो चुके थे, वो गंदी शावतों से, गंदी ख्वाहिश में क्योंकि घिर चुके थे। इसलिए खुदावंत को जमीन को धोना पड़ा, ये तो इतना बड़ा तूफान लाना पड़ा। लेकिन खुदा मोहब्बत करता है, क्योंकि खुदा के कलाम के अंदर लिखा है कि खुदा किसी की हलाकत नहीं चाहता, बल्कि वो चाहता है कि सबकी तौबा तक नौबत हो। मेरे से तो खुदा ने अपने नबियों के जरिए से मुनादी की, तौबा की मुनादी करवाता रहा। लेकिन लोगों ने मेरे अजीजों अपने तरीके ठीक ना किए। खुदा ने मेरे अजीजों दुआ पर सवाल नहीं उठाया। दुआ तो लोग उस वक्त भी करते थे, लेकिन उनके तरीके ठीक नहीं थे। खुदा ने नूह से यही कहा
کہ نکالے اگر ہم پیدائش 6 باب اس کی 12 آیت پڑھے تو خدا کے کلام میں دیکھیں کہ خدا نے دوا کو ہائی لائٹ کیا؟ کیا خدا نے کسی اور چیز کو ہائی لائٹ کیا؟ خدا نے کس چیز کو ہائی لائٹ کیا جس کے وسیلہ سے خدا کو اتنا بڑا زمین پر طوفان لانے کے لیے میرے عزیزو منادی کروانا پڑی، زمین کو دھونا پڑا؟ اور میرے عزیزو میرے ساتھ نکالیے پیدائش کی کتاب اس کا 6 باب اس کی 12 آیت، اور خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے کہ خدا نے زمین پر نظر کی۔ کس نے نظر کی؟ خدا نے نظر کی، اور دیکھا کہ وہ ناراض ہو گئی ہے، کیونکہ ہر بشر نے زمین پر اپنا طریقہ بگاڑ دیا تھا۔ میرے عزیزو وہ اپنے گناہوں کو چھوڑنا نہیں چاہتے تھے، توبہ نہیں کرنا چاہتے تھے، اور ایک دن پانی کا طوفان ان سب کو بہا لے گیا۔ خدا کو زمین کو پانی سے دھونا پڑا۔ تو میرے عزیزو توبہ ایک ایسا عمل ہے پھر جس میں دل اور ارادہ کی تبدیلی کے آثار پیدا ہوتے ہیں۔ میں نے 2 لفظ یہاں پر استعمال کیے ہیں، دل اور ارادہ کی تبدیلی۔ تو توبہ کرنے سے یہ دونوں چیزیں بدلتی ہیں۔ دونوں چیزیں کیا ہوتا ہے؟ اور بدلتی ہیں۔ کچھ لوگ توبہ تو کر لیتے ہیں لیکن اپنے برے طریقوں کو نہیں چھوڑتے۔ میرے عزیزو نوح کے زمانے میں خدا نے کسی چیز کو ہائی لائٹ کیا؟ دعا کو، سجدوں کو نہیں، بلکہ خدا نے طریقوں کو ہائی لائٹ کیا۔ ان کے طریقے ٹھیک نہیں تھے، زندگی گزارنے کے طریقے نہیں ٹھیک تھے۔ میرے عزیزو آج بھی لوگ توبہ کرتے ہیں، بپتسمہ لے لیتے ہیں، لیکن اپنی بری عادتیں نہیں چھوڑتے، زناکاری نہیں چھوڑتے، نشہ بازی نہیں چھوڑتے، دغا بازی نہیں چھوڑتے، بغض نہیں چھوڑتے، ان کے دلوں میں آج محبت نہیں نظر آتی۔ میرے عزیزو بہت سے ایسے لوگ ہیں جو بپتسمے کو نجات مانتے ہیں، لیکن جب اس پرپس میں آتے ہیں، بپتسمہ لے لیتے ہیں، لیکن خدا کے خوف کو اپنے دل میں اندر نہیں رکھتے، اس لیے وہ گر جاتے ہیں، گرتے چلے جاتے ہیں۔ اس لیے آج ہمیں خدا کے کلام پر نظر کرنے کی ضرورت ہے کہ خدا کی کیا مرضی تھی۔ کیا آج ہم لمبی دعا کر رہے ہیں، سجدے کر رہے ہیں، چرچز کے اندر جا رہے ہیں، ہدیہ ڈال رہے ہیں، داعیکیاں دے رہے ہیں، اور بہت سے ہم کتاب مقدس کو اپنے سینے سے لگا کر چرچز کے اندر جا رہے ہیں، لیکن اگر آج کلام مقدس کے مطابق ہمارے طریقے ٹھیک نہیں، ہمارا چال چلن ٹھیک نہیں، اور ہم خدا کی مرضی کے مطابق زمین پر زندگی نہیں گزارے، تو پھر میرے عزیزو ہم مسیحیت کے اندر ہیں لیکن پکے مسیح نہیں ہیں۔ میرے عزیزو جب مقدس یوحنا آیا تو اس نے سب سے پہلے کیا منادی کی؟ توبہ کرو۔ کیا منادی کی؟ توبہ کرو، بپتسمہ لو، کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے۔ اور میرے عزیزو اگر ہم کتاب مقدس میں سے حوالہ دیکھیں تو میرے ساتھ نکالیے گا مقدس مرکز کی انجیل اس کا 1 باب اس کی 4 آیت میں لکھا ہے کہ یوحنا آیا اور بیابان میں بپتسمہ دیتا اور گناہوں کی معافی کے لیے توبہ کے بپتسمے کی منادی کرتا تھا۔ کس کی منادی؟ توبہ کے بپتسمے کی منادی۔ تو یوحنا کا کانٹیکسٹ کیا تھا؟ توبہ کرو، رجوع لاؤ، کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے۔ میرے عزیزو خدا کی یہ دلی خواہش ہے کہ میرے بیٹے اور بیٹیاں آسمان کی بادشاہی میں داخل ہوں۔ اس لیے یہ یہودیوں کا کانٹیکسٹ تھا کہ جب کسی غیر مذہب کے لوگوں کو یہودیت میں آنا چاہتے تو وہ بپتسمہ لیتے، لیکن جب یوحنا نے بپتسمے کے لیے ان کو کہا تو انہوں نے اس کو قبول کیا، اور انہوں نے کہا کہ ہمارے اندر بھی بہت سے گناہ ہیں، ہم نے بہت سی غلطیاں کی ہیں، اور ہم بھی اپنے آپ کو خداوند کے کلام کے مطابق ہم خدا کو راست باز ماننا چاہتے ہیں، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے کہ بہت سے یہودیوں نے خدا کے کلام کے مطابق بپتسمہ لے کر خدا کو راست باز مان لیا۔
آئے میرے ساتھ نکالیے گا نیا عہد نامہ مقدس مرکز کی انجیل اس کا 7 باب اس کی 29 آیت مبارک خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے. اور سب عام لوگوں نے جب سنا تو انہوں نے اور محصول لینے والوں نے بھی یوحنا کا بپتسمہ لے کر خدا کو راست باز مان لیا، مگر فریسیوں اور شرع کے عالموں نے اس سے بپتسمہ نہ لے کر خدا کے ارادہ کو اپنی نسبت باطل کر دیا. آمین. میرے عزیزو، جب میرا پیارا خداوند یسوع مسیح آیا تو خدا باپ کو پتا تھا کہ انسان گناہ کی ندی میں گر چکا ہے، اس کو نجات کی ضرورت ہے، اس کو رہائی کی ضرورت ہے، اس کو مخلصی کی ضرورت ہے. تو خدا کے کلام میں لکھا ہوا ہے، اپولس رسول کا خط عبرانیوں کے نام اس کا پہلا باب اس کی 1 سے 3 آیت کے اندر لکھا ہے، اگلے زمانہ میں خدا باپ دادا سے حصہ بہ حصہ اور طرح بہ طرح نبیوں کی معرفت کلام کر کے اس زمانہ کے آخر میں ہم سے بیٹے کی معرفت کلام کرتا ہے. ہاللویا. جیسے اس نے سب چیزوں کا وارث ٹھہرایا اور جس کے وسیلہ سے اس نے عالم بھی پیدا کیے، اور وہ اس کے جلال کا پرتو اور اس کی ذات کا نقش ہو کر سب چیزوں کو اپنی قدرت کے کلام سے سنبھالتا ہے. وہ گناہوں کو دھو کر عالم بھالا پار کبریا کی دائنی طرف جا بیٹھا. اس کلام کے اندر لکھا ہے مقدس یوحنا رسول کی انجیل اس کا 3 باب اس کی 16 آیت میں کہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی، اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی بھی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے. جس کا مطلب ہے کہ خدا دنیا سے محبت کرتا ہے، خدا دنیا سے پیار کرتا ہے. اس لیے میرے عزیزو، اس نے اپنے بیٹے لوغاس اور اپنے کلمے کو میرے عزیزو ہمیشہ کی زندگی کے لیے زمین پر بھیج دیا، کیونکہ اس کے کلمے نے لوغاس نے اپنے آپ کو ہمیشہ کی زندگی سے خالی کیا. پہلے نمبر پر. دوسرے نمبر پر اس نے اپنے آپ کو جلال سے خالی کیا. تیسرے نمبر پر اس نے اپنے آپ کو اختیار سے خالی کیا اور انسانوں کے مشابہ ہو گیا، اور آ کر منادی کیا کی کہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے، توبہ کرو اور خوشخبری پر ایمان لاؤ. اور اب کلام مقدس کے مطابق خوشخبری کیا ہے؟ چاہے ہم نے خطرناک گناہ کیوں نہ کیے ہوں، ہم نے جتنے مرضی گناہ کیے ہیں، ہم اپنی راست باز سے کبھی بھی آسمان کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک ہم اس کے خون، اس کی صلیب کے پاس آ کر اپنے گناہوں کا اقرار نہیں کرتے. ہم کبھی بھی پاک نہیں بن سکتے تھے، کیونکہ اس لیے خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے، میرے ساتھ نکالیے گا مقدس پولس رسول کا تموتھیوس کے نام خط اس کا 1 باب اس کی 15 آیت میں خدا کے کلام میں لکھا ہے، یہ بات سچ اور ہر طرح سے قبول کرنے کے لائق ہے. غور کیجئے حوالے پر. خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے، یہ بات سچ اور ہر طرح سے قبول کرنے کے لائق ہے کہ مسیح یسوع گناہ گاروں کو نجات دینے کے لیے دنیا میں آیا. کیونکہ خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے کہ ہر ایک انسان نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہو گیا. لیکن جب میرا خداوند یسوع آیا تو اس نے کون ہے جو مجھ میں گناہ ثابت کرے؟ کیونکہ خدا میرے دلوں کبھی بدی کے اندر نہیں رہتا، کیونکہ خدا کا کلمہ اس نور کے اندر رہتا تھا جہاں کسی کی رسائی نہیں تھی. کیونکہ جب وہ زمین پر آیا تو اس نے اپنے آپ کو جلال سے خالی کیا، ہمیشہ کی زندگی سے خالی کیا، اختیار سے خالی کیا، اور خود میرے عزیزو ابن آدم بن گیا. اس لیے اپنے آپ کو بار بار ابن آدم کے ساتھ جوڑتا ہے اور انسانوں کو بتاتا ہے کہ میں ابن آدم ہوں. اور میرے عزیزو اسی لیے خدا کے کلام کے اندر جب میرا خداوند یسوع مسیح میرے لیے
آپ کے لیے صلیب پر جان دے دی، تمام ہوا کا نعرہ لگایا، تو جب وہ آسمان پر جانے لگا تو اس نے ایک میرے عزیزو حکم دیا، ہم وہ دیکھیں گے کہ اس نے ارشاد اعظم جس کو ہم کہتے ہیں، مقدس مرکز کی انجیل اس کا 16 باب اس کی 15 اور 16 آیت میں خدا کے کلام میں لکھا ہے، اور اس نے ان سے کہا یعنی شاگردوں سے کہا، تم تمام دنیا میں جا کر ساری خلق کے سامنے انجیل کی منادی کرو، اور 16 آیت میں لکھا ہے جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا، اور جو ایمان نہ لائے وہ مجرم ٹھہرایا جائے گا۔ تو جب میرے خداوند کے کلام کے اندر لکھا ہے کہ جب شاگردوں نے خدا کے کلام کے مطابق منادی شروع کر دی، تو میرے عزیزو جب خداوند یسوع مسیح زمین پر خدمت کرتے تھے، اس کے حوالی اس کے ساتھ ساتھ تھے، لیکن ان کے اندر ڈر اور خوف تھا، اور جب میرا یسوع ارشاد اعظم دے کر آسمان پر اٹھایا گیا تو میرے عزیزو شاگرد اس وقت بھی ڈرے ہوئے تھے، لیکن جب ان کے اندر وعدے کے مطابق اب اس کا پاک روح اس کے اندر آیا، ان کے اندر دلیری آئی، تو میرے عزیزو رسولوں کے اعمال 2 باب اس کی 38 آیت میں جب پطرس رسول نے کلام کی منادی کی، اس نے کیا منادی کی کہ توبہ کا عمل پڑھے؟ نہیں، بائبل مقدس کے اندر 66 کتابوں کے اندر یا کیتھولک بائبل کے اندر کہیں پر بھی یہ نہیں لکھا کہ توبہ کا عمل پڑھے۔ توبہ کا عمل نہیں بلکہ لکھا ہے کہ توبہ کرے۔ توبہ ایک ہی بار ہے، توبہ بار بار اچھی نہیں۔ اگر آپ توبہ کرنا چاہتے ہیں تو ایک ہی بار توبہ کریں۔ بار بار کی توبہ آپ کو ہمیشہ کی زندگی کی طرف نہیں بلکہ آپ کو وہ کھلے دروازے کے اندر لے کر چلی جائے گی جو جہنم کی طرف جاتا ہے۔ تنگ دروازہ ایک بار توبہ کرنے کے عمل سے ہوتا ہے، اور وہ صرف اور صرف خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانے کے وسیلہ سے ہوتا ہے، اپنے گناہوں کا اقرار کرنے کے وسیلہ سے ہوتا ہے، بپتسمہ لینے کے وسیلہ سے ہوتا ہے، اور پھر اپنی زندگی کو خداوند یسوع مسیح کے کلام کے مطابق گزارنے سے ہوتا ہے۔ اس لیے جب پطرس رسول نے منادی کی، مقدس رسولوں کے اعمال اس کا 2 باب اس کے 38 آیت میں لکھا ہے، پطرس نے ان سے کہا کہ توبہ کرو اور تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لے تو تم روح القدس انعام میں پاؤ گے۔ آج بہت سے میرے عزیزو اس یسوع کے نام کو لے کر کلیسیائی گمراہ ہو چکی ہیں کہ ہم کو یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ دینا چاہیے، لیکن وہاں پر اس نے حکم دیا تھا کہ بپتسمہ خدا باپ، بیٹا اور روح القدس کے نام سے دیا جائے۔ تو اصلی جو وضاحت ہے یہی ہے، جہاں پر یسوع نام آئے گا وہاں پر خدا باپ، بیٹا اور روح القدس ہی آئے گا، اور بعد میں لکھا ہے کہ تم انعام پاؤ گے۔ پہلا قدم کیا ہے؟ توبہ، پھر بپتسمہ، اور پھر انعام کیا ہے؟ روح القدس۔ تو کیا آج آپ کو توبہ کرنے کے بعد انعام ملا؟ بتائیں۔ اگر نہیں ملا تو میرے جو آج گھٹنوں کے بال ہو جائے، اپنے گناہوں کا اقرار کریں کہ خداوند میں تیری منت کرتا ہوں، خداوند میں تیری منت کرتی ہوں، مجھ پر رحم کر، میں تیرا مسکر ہوں، تو میرے اندر آ جا تاکہ میں اپنے دل کا دروازہ کھولتی ہوں، مجھے تیرے پاک روح کی ضرورت ہے کیونکہ تیرے پاک روح کے بغیر میں کچھ نہیں۔ اس لیے میرے عزیزو ان شاگردوں کے اندر جب پاک روح آیا، ان کے اندر دلیری آئی، اور میرا ایمان ہے جب توبہ کرنے کے بعد میرے عزیزو آپ کے حالات، آپ کی زندگی کلام کے مطابق گزرنا شروع ہو جائے گی، تو میرا ایمان ہے خدا کا روح آپ کے اندر رہنا شروع کرے گا، آپ کو تقویت دے گا، اور جب تقویت آئے گی تو آپ اس کے تحت روحانی چال چلن میں چلنے والے بن جائیں گے۔ اس لیے اب ہم پولس رسول کی بھی بات کرتے ہیں۔ کیا پولس رسول نے توبہ کے عمل کی منادی کی؟ نہیں، بلکہ پولس رسول نے بھی توبہ کی منادی کی ہے۔ ہم میرے ساتھ والا نکالیے، آئے، اور جب پولس رسول نے منادی کی ہے اس نے بھی توبہ کا عمل نہیں بلکہ توبہ کرنے کے لیے کہا۔ میرے ساتھ نکالیے مقدس رسولوں کے اعمال اس کا 26 باب اور اس کی میرے زیدو 19 اور 19 آیت دیکھتے ہیں۔ خدا کے کلام میں کیا لکھا ہے؟ خدا کے کلام میں لکھا ہے، اس لیے اے اگرپا بادشاہ، میں اس آسمانی رویا کا نافرمان نہ ہوا، بلکہ پہلے دمشقیوں کو، پھر یروشلم
اور سارے ملک یہودیہ کے باشندوں کو اور غیر قوموں کو سمجھاتا رہا کہ توبہ کرے، توبہ کا عمل نہیں، توبہ کرے، خدا کی طرف رجوع لا کر توبہ کے موافق کام کرے تاکہ اپنے طریقوں کو ٹھیک کرے، بپتسمہ لے اور روح القدس انعام میں لا پائے اور خدا کے کلام کے مطابق اپنی زندگی کو گزارے۔ تو میرے عزیزو، خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے کہ تو پولس رسول کو رویا کہاں سے ملی؟ رویا آسمان سے ملی ہے، اس کو زمین سے نہیں ملی۔ اس لیے میرے عزیزو، خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے کہ توبہ ہی کرنا روا ہے، توبہ کا عمل پڑھنا غلط ہے۔ تو خدا کی طرف رجوع لا کر توبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم میرے عزیزو ایک اور حوالے کو دیکھیں، افسیوں پولس رسول کا افسیوں کے نام خط، اس کا 5 باب، اس کی 1 سے 2 آیت۔ پس عزیزو، فرزندوں کی طرح خدا کی مانت بنو۔ کس کی مانت؟ فرزندوں کی طرح خدا کی مانت بنو اور محبت سے چلو۔ کیا لکھا ہے؟ محبت سے چلو، جیسے مسیح نے تم سے محبت کی اور ہمارے واسطے اپنے آپ کو خوشبو کی مانت خدا کی نظر کر کے قربان کیا۔ کس کی مانت؟ خوشبو کی مانت۔ تو کیا آج خوشبو ختم ہو گئی؟ نہیں، آج مسیح کی خوشبو ہمارے اندر ہے۔ وہ کہتا ہے کہ تم میرا مسکن ہو، میں تمہارے اندر رہنا چاہتا ہوں۔ تو پھر آج مسیح کی خوشبو ہمارے اندر ہے۔ ہمارا چال چلن دیکھ کر، ہمارا رویہ دیکھ کر، ہماری محبت دیکھ کر دنیا کو مسیح کی خوشبو ہمارے اندر میرے جو محسوس ہوگی۔ اگر ہمارے اندر مسیح کی محبت اور اس کی خوشبو نظر آئے گی تو میرے جو لوگ کہیں گے کہ اس کا چال چلن، اس کا رویہ عام انسانوں جیسا نہیں، بلکہ یہ مسیحت کے اندر نہیں، بلکہ یہ مسیح ہے، کیونکہ اس کا چال چلن خدا کے بیٹے اور یسوع کی طرح ہے۔ اس لیے آج ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں مسیح کی محبت اور مسیح کی خوشبو کو اپنے اندر لینے کی ضرورت ہے تاکہ میرے چال چلن سے، میرے رویے سے مسیح نظر آنا چاہیے، مسیح کی خوشبو میرے بدن سے آنی چاہیے اور روح کے پھل نظر آنے چاہیے۔ اور آج سوچے کہ ہمارے اندر مسیح کی خوشبو ختم تو نہیں ہوگی۔ میں کس دنیا کے اندر چلا گیا ہوں؟ کیونکہ خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے کہ دنیا میں رہو پر دنیا جیسے نہ بنو۔ اس لیے اپنے آپ کو دنیا سے الگ کریں۔ اگر آپ نے توبہ کر لی ہے تو خدا کی حضوری میں رہنا سیکھیں۔ بار بار کی توبہ اچھی نہیں ہے۔ بار بار کی توبہ آپ کو گناہ کے اندر دھکیل کر ہمیشہ کی زندگی سے نکالے گی اور میرے عزیزو آگ اور خندق کی جھیل میں لے کر چلی جائے گی۔ اس لیے میرے عزیزو ہمیں مسیح کی خوشبو کی قدر کرنی چاہیے۔ اور میرے عزیزو اگر ہم ایک اور حوالہ دیکھیں گے، دوسرا پطرس اس کا 3 باب اس کی 9 آیت میں لکھا ہے کہ خداوند اپنے وعدے میں دیر نہیں کرتا۔ خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ خداوند اپنے وعدے میں دیر نہیں کرتا جیسی دیر بعض لوگ سمجھتے ہیں، بلکہ تمہارے بارے میں تحمل کرتا، اس لیے کہ کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا، بلکہ یہ چاہتا ہے کہ سب کی توبہ تک نوبت پہنچے۔ میرے عزیزو خدا آپ سے محبت کرتا ہے، خدا آپ سے پیار کرتا ہے۔ اس لیے میں خدا کا خادم ہوتے ہوئے آخر میں یہی کہوں گا کہ توبہ کا عمل نہیں، توبہ کیجئے، سچی توبہ کیجئے جو خدا کے کلام کے مطابق ہے۔ نبی آئے، انہوں نے کہا اپنے گناہوں کا اقرار کیجئے گا، توبہ کیجئے گا اور خدا کے کلام پر رجوع لائیے گا۔ آج وقت ہے کہ ہم جیسی دیر سمجھ رہے ہیں کہ مسیح نہیں آیا تو مسیح جلد آنے والا ہے، بلکہ میرے جو 7ویں کلیسیا کا دور اب چل رہا ہے، خداوند یسوع مسیح بہت جلد آنے والے ہیں، کلیسیا اٹھائے جانے والی ہے، ریپچر ہونے والا ہے۔ اور اب بھی لوگ دیر سمجھتے ہیں، گناہوں کے اندر دھکیلے ہوئے ہیں۔ جس طرح نوح کے زمانہ میں لوگ گناہ کرتے رہے، دعا کرتے رہے، سجدے کرتے رہے، آج بھی لوگ ویسے ہی زندگی گزارے ہیں، کیونکہ خدا کے کلام کے اندر مسیح نے بھی کہا تھا کہ آخر وقت میں
ऐसा ही होगा जैसे नूह के वक्त हुआ था, और आज भी लोग वैसा ही रद्द अमल जिंदगी गुजार रहे हैं। मेरे जो खुदा दुआ को नहीं देखेगा, खुदा सजदों को नहीं देखेगा, खुदा दायकियों को नहीं देखेगा, खुदा लंबी लंबी दवाओं को नहीं देखेगा, खुदा सफेद चोलों को नहीं देखेगा, तो खुदा टाई वाले पादरियों को नहीं देखेगा, चरवाहों को नहीं देखेगा, बल्कि इंसान के तरीकों को देखेगा कि क्या जमीन पर इसका तरीका ठीक है, इसका चाल चलन ठीक है। खुदा हमारी जिंदगी से फल ढूंढना चाहता है। मेरे जो फल लाए, खुदा फल चाहता है, मोहब्बत चाहता है तुम्हारे बदनों के अंदर, क्योंकि खुदा मोहब्बत है। इसलिए अगर उसने अपने नबियों के वसीला से कलाम हमारे तक पहुंचाया है तो हमें उस कलाम को कबूल करना चाहिए। और आज मैं खुदा का अदना सा छोटा सा खादम होते हुए आपको ये ताकीद करना चाहता हूँ, अगर आपने तौबा कर ली है तो सच्चे दिल से आमीन के साथ करें और अपनी ज़िंदगी खुदा उनके कलाम के मुताबिक गुजारना शुरू करें। और अगर नहीं की तो आज ही अपने गुनाहों का इकरार करें, बपतिस्मा लें। बपतिस्मा लेने के बाद अपनी ज़िंदगी को खुदा के मुताबिक गुजारने का शरफ हासिल कीजिएगा, क्योंकि कुछ पता नहीं कि आपके दिन कितने हैं। आपने सुबह उठना है या नहीं उठना, आपको नूरे शीरी मिले या ना मिले, लेकिन अगर मिल चुके हैं, जितने सांसें हैं, खुदा का शुक्र करें और खुदा के कलाम के मुताबिक आगे बढ़ने के लिए अपने आप को खुदा के ताबे करें, ताकि आज के कलाम के वसीला से खुदावंद आपको बहुत ज़्यादा बरकत दे। अपने आप को अंदर देखे, झांके, अपने आप को इस काबिल बनाए, क्या मैं सच्ची तौबा कर चुका हूँ। बार बार की तौबा अच्छी नहीं। मेरे तो खुदा हर एक इंसान से प्यार करता है, वो किसी की हलाकत नहीं चाहता, बल्कि सबसे मोहब्बत करता है। इसलिए कलाम मुकद्दस को देखिए, जाने कि खुदा के कलाम के अंदर लिखा है नबूवत का किताब का पढ़ने वाला, सुनने वाले और सुनकर इस पर अमल करने वाले मुबारक हैं। अगर आज आपने सच्ची तौबा कर ली है तो मेरा ईमान है आप वो मुबारक बनेंगे। खुदा आपके वसीले से और ज़्यादा लोगों को बचाना चाहता है, आपको अपने खेत में इस्तेमाल करना चाहता है, क्योंकि खुदा के कलाम के मुताबिक अगर आप खुदा के मंसूबे में आ चुके हैं तो मेरे से तो उसको दिल से साथ कबूल कीजिएगा, सच्ची तौबा कीजिएगा, ताकि हमें ज़िंदगी दी और खुदा ने अगर हमें कायम रखा तो आपके दरमियान फिर हाजिर होंगे। आपके लिए इजाज़त दें। खुदा यीशु मसीह के नाम के वसीला से आपकी सलामती। आमीन।